बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 21 रजब बुध के दिन जो शख्स ये सूरज पढ़ता है, शब-ए मेराज से पहले पहले अरबपति बन जाता है। आज मेरे भाइयों, आपके लिए एक ऐसा वजीफा लेके आया हूँ जिससे पढ़ते ही पैसों की हाजत फौरी पूरी हो जाती है। अगर आप अपने हालात बदलना चाहते हैं, आप अपनी गुर्बत को खत्म करना चाहते हैं, तो आज इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक लाजमी देखिएगा। आज जिसके पास बिल्कुल पैसा नहीं है, जिसकी जेब बिल्कुल पैसों से खाली है, जिसके पास दौलत नहीं है, वो बंदा सिर्फ 3 बार ये पढ़ ले, फौरी तौर पर एक ही दिन के अंदर लाखों का इंतजाम हो जाता है, करोड़ों का इंतजाम हो जाता है। मैंने एक बंदे को ये वजीफा पढ़ने के लिए दिया। अब उस बंदे के पास इस कदर मालो दौलत है कि देखने वाला भी हैरान होता है, रिश्तेदार भी हैरान होते हैं। हर वो शख्स जो इसके हालात से वाकिफ थे कि इसके हालात बड़े कमजोर हैं, आज हर बंदा इससे राज पूछता है। और फिर इसी तरह आज आपने करना किस तरह ये अमल है, क्योंकि आज अल्लाह वालों का बताया हुआ एक ऐसा मुजर्रब वजीफा आपको बताने लगा हूँ जिसे जादुई वजीफा भी कहा जाता है, जिसे मिनटों में हर हाजत को पूरा करने वाला वजीफा भी कहा जाता है। जो दौलत हासिल करना चाहता है, जो इज्जत हासिल करना चाहता है, जो शोहरत हासिल करना चाहता है, जिंदगी के तमाम मसाइल हल करवाना चाहता है, वो बंदा आज का दिन जाया ना करे। ये अमल आपने एक ही वक्त में बैठ के करना है। वो आप नमाज फजर के बाद कर लें, नमाज ज़ोहर के बाद कर लें, नमाज असर, मगरिब या नमाज इशा के बाद कर लें। किसी भी नमाज के वक्त, तीनों वक्तों के अलावा, यानी कि जब जवाल का वक्त हो, इस वक्त आपने अमल नहीं करना। इसके अलावा जिस वक्त चाहे आप अमल कर सकते हैं। 3 वक्त भी बता देता हूं, क्योंकि जब ये अमल आपने करना है ना, जब अमल मुकम्मल हो जाना है, तो सजदे में सर रख कर आपने कुछ मांगना है, कुछ पढ़ना है। जब वो पढ़ेंगे वो मांगेंगे। अल्लाह वाले कहते हैं सर सजदे से उठाने से पहले ही मुश्किलें आसान हो जाती हैं, मसाइल हल हो जाते हैं, परेशानियों से निजात मिल जाती है। अमल इंतहाई कीमती है, इसलिए इसको मुकम्मल समझकर कीजिएगा। इंशाअल्लाह ये अमल ऐसा है जो आपकी जिंदगी बदलेगा, क्योंकि ये माह रजब का महीना है, रजब रब का महीना है, और रजब के महीने में मांगी गई दुआएं कभी रद्द नहीं जाती। जो इस महीने में मांगता है, अल्लाह ताला उस बंदे पे खुश हो जाता है और उस बंदे को अपनी बारगाह से नवाज देता है। अब आपने करना क्या है? सबसे पहले आपने इस अमल को करते हुए नियत करनी है। सबसे पहले और नियत क्या करनी है कि बारी ताला, मुझे इतने मालो दौलत की जरूरत है, या मुझे घर की जरूरत है, या मुझे गाड़ी की जरूरत है, या मुझे बंगले की जरूरत है, या मुझे फलां फलां, जो भी आपकी हाजत है, जो भी जरूरत है, आपने वो अपनी जरूरत, अपनी वो हाजत अपने रब की बारगाह में पेश करनी है। और जब आप अपने दिल की हाजत, अपनी तलब अल्लाह की बारगाह में पेश करेंगे ना, और इस नियत के साथ करेंगे, इंशाअल्लाह बात फौरन बन जाएगी। क्योंकि देखें, तमाम अमलों का दारोमदार किस पे है? नियत पे। बहुत सारे लोग अमल करते हुए नियत नहीं करते। हम नमाज के लिए नियत ना करें तो हमारी नमाज नहीं होती। इसी तरह हम किसी और काम की, रोजे की नियत ना करें तो हमारा रोजा नहीं होता, क्योंकि ये बड़ा खास तरीन वजीफा है। इसको कहते हैं पावरफुल, जादू से भी ज्यादा तेजी के साथ असर दिखाने वाला ये अमल है। जो लोग रिस्क की तंगी की वजह से परेशान हैं और रिस्क बढ़ाने के लिए बहुत से वजीफे कर रहे हैं, तो आपने सुना होगा, लेकिन रिस्क बढ़ाने वाली नेकियों के बारे में आप जानते हैं? अल्लाह पाक ने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में जब भेजा तो लोगों के लिए रहमत बना के भेजा। और जब आदम अलैहिस्सलाम जमीन पर जलवागर हुए तो आपने बैतुल्लाह शरीफ के 7 चक्कर लगाए। अल्लाह पाक ने आपकी जानब वही फरमाई है, आदम तेरी औलाद में जो शख्स भी ये दुआ करेगा, मैं इसके गम और तंगी को दूर करूंगा, इसके दिल से फिक्र को निकाल कर इसे बेनियाज कर दूंगा, और इसे वहां से रिस्क दूंगा जहां से इसे गुमान भी ना होगा, और दुनिया इसके पास जलील होकर आएगी, अगरचा वो इसकी ख्वाहिश ना भी रखता हो। मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये अमल करने के बाद अगर आप रिस्क की तमन्ना ना भी करें, फिर भी दौलत आपके पास जलील होकर आएगी। आपको दौलत के पीछे अब जलील होने की जरूरत और हाजत नहीं होगी। और जिसकी कोई ख्वाहिश पूरी ना होती हो, या जो लोगों की नजरों में महबूब होना चाहता हो, या कारोबार में तरक्की और रिस्क में बरकत देखना चाहता हो, तो बस ये एक लफ्ज है, इसको पढ़ना है और 3 मरतबा ये कलमात पढ़ने हैं। इंशाअल्लाह ये अपने अंदर ढेरों बरकत रखते हैं, और इसको कसरत से पढ़ने वाला
علم و حکمت کی باتیں اس کی زبان پہ جاری ہو جاتی ہیں، اور پچھلے کئی سالوں سے لوگ اس عمل کو کر رہے ہیں، کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا تھا، میں تمہیں ایسی تسبیح کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں، ایسے کلمات کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں جو تم پڑھو، اور ان کلمات کی برکت سے اللہ مخلوق میں رزق تقسیم فرماتا ہے، مخلوق کو رزق دیتا ہے۔ اور پھر اسی طرح یہی کلمات اور انبیاء کرام نے اپنے بیٹوں کو سکھائے، اللہ والوں نے، بزرگوں نے، صوفیاء کرام نے یہی کلمات اپنی اولادوں کو سکھائے، اور پھر یہی کلمات آج تک لوگ سیکھتے آ رہے ہیں، کرتے آ رہے ہیں، اور اللہ کی بارگاہ سے خزانے حاصل کر رہے ہیں۔ اور آپ نے سب سے پہلے نیت کا جو طریقہ میں نے بتایا ہے، اسی کے مطابق آپ اپنی نیت کر کے عمل کرنے کے لیے بیٹھیں گے تو سب سے پہلے آپ نے تعوذ تسمیہ پڑھنے کے بعد، جیسا میں تقریباً ہر ویڈیو میں یہ بات کہتا ہوں کہ تعوذ اور تسمیہ یہ وظیفے میں کامیابی لاتا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جب تعوذ اور تسمیہ پڑھتے ہیں، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو اس سے شیطان دور بھاگ جاتا ہے۔ بہت سارے لوگ یہ بات کہتے تھے، ہم جب بھی کوئی وظیفہ کرتے ہیں تو کرتے ہوئے ہمیں شیطانی خیالات بہت آتے ہیں، تو اب شیطانی خیالات اس کے ذریعے دور ہو جائیں گے۔ جب شیطانی خیالات آتے ہیں نا، تو اس وقت پھر ہوتا کچھ اس طرح ہے کہ ہمارے وظیفے کے اندر شیطان حائل ہو جاتا ہے، اور جو ہمارے وظیفے میں ہمیں کمزور کر دیتا ہے، اور ہمیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور پھر ہم بجائے کہ اپنی غلطی کو تسلیم کریں، ہم سارا ملبہ وظیفے پہ ڈال دیتے ہیں کہ یہ تو وظیفے نے اثر ہی نہیں کیا۔ میرے بھائیو، آپ جب اس کی شرائط کے مطابق اس عمل کو کرتے ہیں نا، تو اس وقت بات بن جاتی ہے، لیکن اگر آپ اپنی من مانی سے کریں گے تو پھر صاف ظاہر ہے، تو پھر خود ہی کر لیا کریں، پھر ویڈیو دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں۔ اب آپ نے اس میں سے کچھ چیزیں جو ہیں وہ آنکھیں بند کر کے پڑھنی ہے، اور انشاءاللہ جب آنکھیں بند کر کے پڑھیں گے، اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھیں گے، انشاءاللہ العزیز اس عمل کی برکتیں، اور اس وظیفے کو کہتے ہیں جادو سے بھی زیادہ تیز اور تلوار کی دھار سے بھی تیز، پڑھتے ہی میرے بھائیو دولت آپ کے گھر کے دروازے توڑ کے آئے گی۔ اب یہ سورہ مبارکہ کون سی ہے جس کو کرنے سے آپ خود بھی حیران ہوں گے، آپ کے جاننے والے رشتہ دار بھی حیران ہوں گے؟ جس نے اس عمل کو کرنا ہے مکمل ویڈیو دیکھ کر کریں، اس کے بغیر نہ کریں، کیونکہ اس سے کوئی چیز آپ سے مس نہ ہو۔ اب یہ قرآن مجید کی 30ویں پارے کی سورہ مبارکہ ہے، اس کو آپ نے آنکھیں بند کر کے سب سے پہلے پڑھنا ہے، آپ نے تعوذ اور تسمیہ پڑھنا ہے، پھر آپ نے درود پاک پڑھا صرف اور صرف 3 مرتبہ، اور تصور میں اپنے رکھنا ہے اور دعائے خیر کرنی ہے، اور یہ تصور بھی کرنا ہے کہ اللہ پاک ضرور میری غیبی مدد کرے گا، جس طرح اس نے مجھ سے پہلے آنے والوں کی مدد کی۔ میرے بھائیوں، صبح کے وقت اللہ کے فرشتے ان لوگوں کو اللہ کے حکم سے عطا فرماتے ہیں جو صرف اس ذات پہ بھروسہ رکھتے ہیں اور اسی سے مانگتے ہیں۔ آپ نے اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے سورہ مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ اب اس کو پڑھتے ہوئے آپ نے اپنی آنکھیں بند کر لینی ہے۔ درود پاک جب پڑھنا ہے تو تب آنکھیں کھلی رہیں، اور جب اس سورہ مبارکہ کو پڑھنا ہے تو پھر آنکھیں بند کر لینی ہے۔ یہ سب سے پہلی چیز ہے جو آپ نے پڑھنی ہے، اور اس کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ آگے چل کر 2 اور چیزیں پڑھنی ہے، وہ آپ نے آنکھیں کھول کے پڑھنی ہے، اور اس کو آپ نے آنکھیں بند کر کے پڑھنا ہے۔ اور یہ سورہ مبارکہ جو 30ویں پارے کے اندر موجود ہے، یہ سورہ نصر ہے۔ سورہ نصر یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آپ نے پڑھنی ہے 3 بار۔ جب پڑھیں تو سب سے پہلے درود پاک پڑھا، اور درود پاک کی تعداد بھی 3 ہی رکھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر بار پڑھنی ہے، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا۔ تو یہ آپ کی 1 مرتبہ ہوئی۔ پھر اسی طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا۔ اب یہ 2 مرتبہ ہوگی۔ پھر پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا۔ اس طرح آپ نے اس سورہ مبارکہ کو میں نے مکمل ترتیب اور طریقہ آپ کو سمجھا دیا ہے، اور جو شخص قرضے میں جکڑ گیا ہو، قرضہ اتارنا جس کے لیے مشکل ہو چکا ہو، اور یہ سورہ مبارکہ اس طرح پڑھے گا نا، انشاءاللہ
تمام قرضوں سے اس کو نجات مل جائے گی اور رزق کی تنگی دور ہو جائے گی۔ یہ صرف 1 منٹ کا عمل ہے، 1 منٹ میں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد والا جو عمل کرنا ہے وہ آپ نے چلتے پھرتے ایک اس میں مبارک ہوگا جو آج پڑھنا ہوگا۔ لیکن اس سے پہلے قرآن مجید کی ایک سورت آپ نے پڑھنی ہے، جیسے یہ سورہ مبارکہ پڑھی ہے نا، اسی طرح آخر میں آپ نے ایک آیت مبارکہ پڑھنی ہے۔ صرف ایک آیت مبارکہ پڑھنی ہے، وہ آیت مبارکہ بڑی آسان سی ہے اور وہ میں آپ کو یاد کروا دیتا ہوں، آپ کو یاد ہو جائے گی۔ اس عمل کو بچہ، بوڑھا، جوان ہر کوئی کر سکتا ہے، یعنی کہ کوئی بھی شخص اس عمل سے محروم نہ رہے، آج اس کی برکتوں سے محروم نہ رہے، کیونکہ اس عمل کی شان و فضیلت، عظمت بہت زیادہ ہے۔ ایک آیت کریمہ کو پڑھنا ہے، صرف ایک آیت کریمہ کو پڑھنا ہے، اور وہ آیت کریمہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے چلتے پھرتے آپ نے صرف ایک چھوٹی سی دعا کو پڑھنا ہے، تھوڑی سی تعداد میں پڑھنا ہے، لیکن جتنا زیادہ پڑھتے جائیں گے اتنا زیادہ پیسوں کا انتظام ہوتا جائے گا، اتنا ہی زیادہ دولت کا انتظام ہوتا جائے گا۔ وہ دعا میں آپ کو آگے عرض کرتا ہوں، لیکن اس سے پہلے یہ بالکل مختصر سا عمل ہے، اس کو ہم کہتے ہیں صرف 1 منٹ کا عمل۔ 1 منٹ کے اندر بندے کے حالات بدلتے ہیں۔ اب دوستو، آپ نے اسی طرح اس عمل کو کرنا ہے اور انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ اللہ کے فضل و کرم سے وہ مال و دولت حاصل کر پائیں گے جو آج تک کوئی نہ کر سکا۔ اب آپ نے یہ آیت کریمہ پڑھنی ہے، یہ اللہ والوں کی بڑی محبوب آیت ہے۔ اللہ والے یہ آیت بڑے شوق سے پڑھتے تھے، بڑی محبت کے ساتھ پڑھتے تھے، کیونکہ اس آیت کے بارے میں خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فیض و برکات اس کے اندر بے پناہ ہیں۔ یہ آیت خاص کر مصائب سے خلاصی پانے کا، مشکلات کے آسان ہونے، افلاس کو دور ہونے، رزق کی فراوانی، نیک اعمال کی طرف دل بھی پھر جاتا ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہمارا نیک اعمال کرنے کو دل نہیں کرتا، ہمارا عبادت کرنے کو دل نہیں کرتا، ہمارا فلاں کام کرنے کو دل نہیں کرتا، وہ بندہ یہ عمل کر کے دیکھ لے، اس کا دل بھی راہ راست پہ آ جاتا ہے، وہ بندہ خود بھی سیدھے راستے پہ آ جاتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جو شخص یہ آیت مبارکہ کو پڑھتا ہے، اللہ دنیا آخرت میں اس کو خوش رکھے گا، افلاس دور کر دے گا، جس مشکل کے لیے پڑھے گا وہ مشکل بھی آسان ہو جائے گی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس آیت کو مصیبت کی حالت میں، جیسے کہ میں نے کہا کہ اگر قرضے کی مصیبت ہے اور پریشانی ہے، اور اسی طرح کسی کام کے اندر کوئی رکاوٹ ہے اور کاروبار نہیں چل رہا، کاروبار کو عروج دینا چاہتے ہیں، مال و دولت حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو یہ آپ کو ایک ہی دن کے اندر ایسے مقام پہ پہنچا دے گا یہ عمل، جیسا مقام آپ نے اس سے پہلے نہیں دیکھا۔ اس لیے میں نے کہا کہ 50 لاکھ چاہیے تو ایک دن میں مل جائیں گے۔ آپ اس کے نظارے خود دیکھنا، یہ ایک معجزاتی عمل ہے۔ قرآن مجید کی برکات تو ہے نا، لیکن جو بندہ نیت کرتا ہے، جتنا پختہ یقین ہوگا، اللہ اس کو اتنا ہی نوازے گا۔ تو اب آپ نے یہ آیت کریمہ پڑھنی ہے، 3-4 اس کے حرف ہیں جو ہر بچہ، بوڑھا، جوان پڑھ سکتا ہے۔ ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی شخص یہ کہے کہ مجھے یہ یاد نہیں ہوگی، میرے لیے مشکل ہے۔ اب آپ نے باوضو اس آیت کریمہ کو 41 بار پڑھنا ہے، یعنی 41 ٹائم آپ نے اس آیت کریمہ کو پڑھنا ہے۔ اس کو چلتے پھرتے پڑھ لیں، اٹھتے بیٹھتے پڑھ لیں، جیسے آپ کا دل چاہے آپ ویسے ہی پڑھ لیں۔ سب سے پہلے کیا چیز پڑھنی تھی؟ آپ نے 3 مرتبہ سورہ نصر پڑھی ہے، اس کے بعد آپ نے یہ آیت کریمہ پڑھنی ہے، اور اس کی تعداد کچھ زیادہ نہیں ہے، اس کو آپ نے صرف 41 بار پڑھنا ہے۔ جو آیت کریمہ آپ کو بتائی وہ آیت کریمہ کون سی ہے؟ جو آیت کریمہ کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ یہ والی آیت کریمہ ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ایک دفعہ پھر سماعت فرما لیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس آیت کریمہ کو، یعنی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کو آپ نے تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں یا ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں۔ میرے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، آپ نے 41 بار یعنی 41 ٹائم اس کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اپنا سر مبارک سجدے میں رکھ دینا ہے۔ اپنا سر سجدے میں رکھ کے اب آپ نے یہ ایک دعا کو پڑھنا ہے، اور اس دعا کو آپ نے صرف اور صرف آپ نے 100 بار پڑھنا ہے، صرف 100 بار پڑھنا ہے، اور 100 بار پڑھتے ہوئے کوئی زیادہ ٹائم نہیں لگے گا، بالکل مختصر سی ہے۔ آپ نے پھر حالت سجدہ میں ہی دعا کرنی ہے انشاءاللہ۔ وہ اقبال نے کہا تھا نا کہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے، 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ یعنی اگر بندہ ایک سجدہ اللہ کی بارگاہ میں کر لینا
تو 1000 सिमतों से बच जाता है। लोगों के सामने 1000 सजदे करने से वो बंदा बच जाता है जो बंदा इस दुआ का विर्द करता है। आपके 4-5 मिनट लगेंगे। ऐसा मुजर्रब वजीफा है मेरे भाइयों कि गुर्बत के शिकार जो लोग हैं वो इस अमल के पीछे ही पड़ जाते हैं। वो तो इसको बार बार करते रहते हैं, फिर मालो दौलत इतना इनके पास आता है कि संभालना मुश्किल हो जाता है। इसलिए फिर बहुत सारे लोग इस अमल को करने के बाद भी गलत रास्ते पर इस वजह से चल पड़ते हैं कि जिन्होंने पैसा पहली बार देखा हो ना, इतना ज्यादा पैसा आना शुरू हो जाए तो फिर वो गलत रास्तों पे चलना शुरू हो जाते हैं, अल्लाह के दीन को छोड़ देते हैं, सारे निजाम इनके खराब हो जाते हैं। इसलिए रब की बारगाह से उतना मांगे जितना आप संभाल सके, क्योंकि इसके खजाने में कोई कमी नहीं है। इसकी बारगाह से मांगे तो वो तो कहता है कि तू जो भी मांगता है मैं इसको अता फरमा देता हूँ। वो जो इसको नहीं मानते इनको भी देता है, जो इसको मानते हैं वो इनको भी अता फरमाता है। ये इसकी शान है, ये इसकी अजमत है। वो क्योंकि इस मामले में वो अता फरमाने वाला है, वो मालिक है, वो खालिक है। इसके खजानों में कोई किसी किस्म की कोई कमी नहीं है। तो आपने इस तरह ये सजदे में जो दुआ पढ़नी है वो ये है, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। ये ऐसा अमल है आप सर सजदे में रखते हुए आप दुआ करें, अब तलब करें। जो नियत शुरू में की थी ना वही आप यहाँ तलब करें। बारी ताला मैंने ये तेरा नाम लिया है, तेरा जिक्र किया है, तू अपनी बरकतें अता फरमा, रहमतें अता फरमा, मेरे गुनाहों की बख्शिश फरमा। ये अमल तेरी रजा के लिए है, तुझे राजी करने के लिए किया है। मालिक तू मुझसे राजी हो जा, तू मुझसे राजी हो जा। इंशाअल्लाह जब रब बंदे पे राजी हो जाता है ना तो फिर अल्लाह बंदे को नवाज देता है, ऐसा नवाजता है फिर कोई कमी इसके करीब ही नहीं आती। ये वो दुआ है मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, इसके जरिए अल्लाह मखलूक को रिज़्क़ अता फरमाते हैं। ये बात ज़हन में रखें कि सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, इसको आपने 100 मरतबा पढ़ना है और इसी तरह इस अमल को कर ले। इंशाअल्लाह ये रिज़्क़ में वुसअत का बेहतरीन अमल है। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे और मेरे भाइयों इस वीडियो को सदका जारिया समझ के अपने दूसरे बहन भाइयों के साथ भी लाजमी शेयर कर दिया करें। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा।